سیٹے آسنہ وی وقت سوچ سیٹ تیز خالی گسان تر خطر کیا گو وی لاسٹ اور کلچر وی لاسٹ اور ہیریٹیج گو ات مز کت کن کرو بیلنس سوچ اسے کڑو نت کیاز کہ یہ چیز گو اسی دن اس تراس دی گئی نمتس مز دیٹ از ہسٹری ناؤ یہ منتر ہن پانچ ورن میں نقصان گو سو گو وی ریورس ہکو نہ کرتے مگر کیا ہکو یہ لیسنز دی مس ایتن ورن میں وی ہچس تو اس وکنس فور دس